तहरीक इंसाफ कमज़ोर हो गई, तहरीक इंसाफ इतनी कमज़ोर होगी कि वो इलेक्शन लड़ने के काबिल नहीं होगी। मिलिट्री कोर्ट्स सेटअप किए हैं एक ही वजह से कि मेरे कोई भी केस के अंदर मुझे सजा नहीं हो सकती, सारे मैंने वकीलों के साथ डिस्कस, सारे बोगस केसेस हैं, तो आखिर में मिलिट्री कोर्ट में सजा देंगे। ये खोले इसलिए कि इमरान खान को सजा दी, चलो जी मैं जेल में चला गया। अब आगे चलेंगे, उसके बाद क्या होगा? उसके बाद पूछने की बात यह कि क्या पाकिस्तान जो तेजी से इस दलदल में फंसता जा रहा है इससे निकल जाएगा? क्या हमारी माइशत जो इस वक्त कभी इतने बुरे हालात में नहीं थे जो आज है, क्या ये जो महंगाई पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा 12.4% थी जब हम इक़्तिदार में थे एक साल पहले, आज वो 38% पे पहुंच गई है। यानी लोगों को तनख्वाहदार तबके के लिए अब वो अजाब आ गया है और आता जाएगा। बिजली के बिल नहीं दिए जाएंगे उनसे, उनको घर में जो खाने पीने की चीजें हैं जिसको सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स है ये 38% है, वो 45% पे पहुंचा हुआ है। यानी जो घर की खाने पीने की चीजें जो आम किचन आइटम्स हैं, जो बिजली वगैरह है, तो क्या ये ठीक हो जाएगा इससे? क्या मुझे कोई ये आज बता दे कि तहरीक इंसाफ चले इलेक्शन भी हार गई, क्या यही लोग आएंगे ना वापस जो अभी इख्तियार में बैठे हुए हैं? तो इन्होंने तो एक साल में मुल्क को तबाही बेड़ागर्क करके रख दिया। ये जो अब तो जो फैक्ट्स और स्टेटिस्टिक्स हैं, अदाद और शुमार, ये तो छुपते नहीं हैं। ये तो आप सीधी तरह पाकिस्तान की वो इकोनॉमिक सर्वे देख लें, उसमें तमाशा देख लें कि क्या हुआ। कहां 2 साल एवरेज औसत जो हमारी इकोनॉमी बढ़ रही थी वो 6% थी। 6% का मतलब ये है कि पाकिस्तान की तारीख में ये वो 2 साल थे जिधर सबसे ज्यादा माशत ऊपर जा रही थी। और मैं याद करा दूं, जो पिछली दौरों में जब ऐसे गई है तो अमेरिकी डॉलर आ रहे थे। अयूब खान के दौर में सीटो और सेंटो का पैक्ट था, हम उनके साथ मिले हुए थे, हमें डॉलर आ रहे थे। जियाउल हक के दौर में हम अफगान जहाद का हिस्सा बने थे, तब भी डॉलर आ रहे थे। जनरल मुशर्रफ के दौर में 1-2 साल जो तरक्की हुई थी वो हम वॉर ऑन टेरर में उनके साथ मिले हुए थे, तब भी डॉलर आ रहे थे। ये बाहर से डॉलर्स आने के बगैर मुल्क में 6% औसत हमारी जो इकोनॉमिक ग्रोथ हुई, और ये एक शोबे में नहीं हुई। ज़राई जो हमने चेंजेस किए, जो इंसेंटिव्स दिए, 4.5%, 17 साल के बाद हमारी ज़राई ग्रोथ हुई। हमारी जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग थी, जैसे असल नौकरियां हैं, वो 17 साल के बाद वो इतनी तेजी से बढ़ रही थी 10.4% पे। तो जो इंडस्ट्री भी बढ़ रही थी, हमारी ज़राअत भी, जो प्रोडक्शन सेंटर्स अब बढ़ रहे थे, पहली दफा जोर लगाया था हमने आईटी के ऊपर, टेक्नोलॉजी के ऊपर, जो 75% उसकी एक्सपोर्ट्स बढ़ गई थी और आगे उन्होंने और आगे जा रहा था। बैरून मुल्क से ओवरसीज पाकिस्तानी पैसा भेज रहे थे। रोशन डिजिटल अकाउंट में $5 अरब आ चुका था और 1.5 साल के अंदर, और तेजी से बढ़ रहा था। यानी बैरून मुल्क पाकिस्तानी का पैसा आना शुरू हो गया था। बड़े प्रोजेक्ट्स थे हमारे, जिस तरह वो रावी सिटी, ये इस तरह के बड़े प्रोजेक्ट्स में ओवरसीज पाकिस्तानी का हमने पैसा लेके आना था। क्योंकि अभी तो सिर्फ घरों में घर लेते हैं ना, वो ज्यादा से ज्यादा रियल एस्टेट में, लेकिन असल जो पैसा जब आप पूरा शहर बना रहे हैं उसमें असल पैसा आना था, डॉलर्स आने थे पाकिस्तान में। और जो अगर ये सिंध हुकूमत ना हमारा वो प्रोजेक्ट बंडल आइलैंड का खत्म करती, बड़े बड़े अरबों डॉलर की वहां इन्वेस्टर्स तैयार थे आने के लिए, तो पाकिस्तान में डॉलर्स भी आ रहे थे। इतने ज्यादा, जो आप बड़े बड़े बिजनेसमैन से पूछे कभी इतने उनके नफे हुए हैं, बिजनेसेस बढ़ रही थी। तो मुल्क जब तरक्की कर रहा था, उसको जब अब यहां पहुंचाया है और इन लोगों ने आके आज तबाही के किनारे पे खड़ा कर दिया है, ना बाहर से इन्वेस्टमेंट आ रही है, ना कोई पैसा आ रहा है, ना बाहर से किसी को इत्मीनान है, ना अंदर से, तो क्या इन्होंने इनको अब आगे ले जाके मुल्क ठीक करना है? तो मेरा सवाल 2 और है कि मुल्क तो तब ठीक होगा जब रूल ऑफ लॉ होगा। जब तक मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं आती, कभी भी इस मुल्क के अंदर खुशहाली नहीं आएगी, इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी। तो ये तो हम दूसरी तरफ चले गए हैं। हमारी अदलिया ने एक बड़ा एक पहले हमेशा इक़्तिदार के साथ चलती थी। एक सजाद अली शाह चीफ जस्टिस ने कोशिश की,
ان کے اوپر پورا نواز شریف کا مافیا نے پورا ان کو ڈنڈوں سے اٹیک کر کے تو ان کو فارغ کر دیا پیسے چلا کے. اس کے بعد ہماری عدلیہ کبھی آزاد نہیں تھی. پہلی دفعہ 2007 میں وکلا کی موومنٹ شروع ہوئی, چیف جسٹس کے ساتھ وکلا کھڑے ہوئے, آہستہ آہستہ قوم کھڑی ہوئی, اور پہلی دفعہ پاکستان میں امید ہوئی کہ ہماری عدلیہ آزاد ہو رہی ہے. اور عدلیہ نے اچھے فیصلے کیے, لوگوں کو اعتماد آنا شروع ہوا آہستہ آہستہ عدلیہ میں. وہ سارا کچھ آج تباہی کے کنارے پہ پھر سے پہنچ گیا. آج عدلیہ سہم گئی ہے, ان کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے, ججز کو ٹیلی فونز کال جا رہی ہیں, ان کے اوپر ٹیپیں دکھائی جا رہی ہیں بلیک میل کے لیے, یا آپ کے ٹیپیں ہیں یا آپ کے اوپر یہ کوئی کیسز بنائے ہوئے ہیں. وہ گھبرائے سہمے ہوئے ہیں. جو ججز کا ہم نے حالات دیکھے ہیں وہ اس مشکل حالات میں بھی پوری کوشش کر رہے ہیں کہ قانون کے ساتھ چلے, لیکن ان کے اوپر وہ پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ وہ کام کریں جو کہ سارا وقت ہماری عدلیہ کرتی ہے, طاقتور کے ساتھ چلے جائیں. اور پھر میڈیا کو جس طرح انہوں نے میڈیا کا منہ بند کیا ہے اور جس طرح کی دھمکی دی گئی ہے, اور میں آج یہ پوچھنا چاہتا ہوں وہ بڑے بڑے لوگ جو ہمارے دور پہ کہتے تھے کہ جی میڈیا کی آزادی کے اوپر ہم کوشش کر رہے ہیں وہ آزادی واپس لینے کے لیے, میں آج ان سے پوچھتا ہوں کہ آج وہ کدھر چلے گئے ہیں؟ آج کیوں نہیں آپ بول رہے؟ آج تو آپ کے اوپر وہ میڈیا کے اوپر کیا, یہ مارشل لاز کے اندر بھی نہیں ایسا تھا. مشرف کے مارشل لا میں بالکل اس طرح کی پابندیاں نہیں لگی تھی. آپ دیکھ لیں مشرف کا مارشل لا, یعنی میں اپوزیشن میں تھا, ہمیں پوری موقع ملتا تھا بولنے کا. آج تو نام بھی نہیں عمران خان کا کوئی لے سکتا, تحریک انصاف کا کوئی نمائندہ بھی نہیں جا سکتا. تو کدھر کی میڈیا کی آزادی؟ اور جمہوریت تو ہوتی ہے, جمہوریت کے پلر کیا ہوتے ہیں؟ سب سے پہلے فنڈامنٹل رائٹس پروٹیکٹ کرتی ہیں عدالتیں. جو ہمارے شہریوں کے فنڈامنٹل رائٹ ہے پرامن احتجاج کرنے کا, وہ ختم ہو گیا. ایک پولیٹیکل پارٹی کی اپنے جو ایکٹیویٹیز کرنے کے لیے جو اپنی جلسے کرتی ہیں, جلوس کرتی ہیں, وہ سب ختم ہو گئے ہیں. ایک پوری جو پارٹی 60 سے 70% پاکستان میں سب سے بڑی پارٹی ہے, اس کو بند کیا جا رہا ہے. اس کا مطلب جمہوریت ختم کی جا رہی ہے. عدالتوں کو دبایا جا رہا ہے, سپریم کورٹ کو تقسیم کیا ہوا ہے اور ان کو کمزور کیا گیا ہے. ان کے اوپر پریشر ڈالا ہوا ہے کہ وہ فیصلے نہ کریں, جمہوریت کے ساتھ نہ کھڑے ہوں. اور میڈیا کا وہ منہ بند کر دیا جو کہ پھر اس کے بغیر تو جمہوریت چلتی نہیں آزاد میڈیا کے, تو آزادی رائے بھی ختم ہو گئی ہے. تو اب رہ کیا گیا ہے؟ اب رہ گیا ہے یہ کہ یا ہم چپ کر کے طاقت کی حکمرانی مان لیں اور اب جائیں اسی جو پہلے پاکستان پہلے جو ڈارک ایجز میں کہتا ہوں, جو ہمارے برے وقت تھے کہ جدھر ہم دنیا کے اندر ہمارا مذاق اڑتا تھا کہ جناب پاکستان میں تو ملٹری ڈکٹیٹرشپ, یہاں تو آزادی نہیں, جمہوریت. بار بار ہندوستان سارے فورمز پہ کہتا تھا کہ پاکستان میں جمہوریت ہی نہیں, ہم بات کس سے کریں. اور آج واپس اسی دور کی طرف جا رہے ہیں, یعنی جمہوریت کو جو تباہی کی طرف لے کے جا رہے ہیں, اس کا مطلب آزادی جا رہی ہے. حقیقی جمہوریت وہ ہوتی ہے, وہی حقیقی آزادی دیتی ہے, کیونکہ وہ آپ کے بنیادی حقوق کی حفاظت کرتی ہے, وہ انصاف دیتی ہے. طاقتور سے آپ کا نظام, آپ کا آئین آپ کو تحفظ دیتا ہے, لوگوں کو آزاد کر دیتا ہے. تو یہ تو پھر وہ واپس چلے گئے وہاں. یہاں تو کوئی آزادی نہیں ہے اب, یہاں تو ہر قسم کی آزادی پہ پابندی لگ گئی ہے. تو یہ آزادی کے اوپر پابندی نہیں لگی, یہ ملک کے فیوچر کے اوپر پابندی لگ گئی ہے. ملک اس دلدل میں سے نکلا گا کیسے؟ مجھے یہ بتائیں کہ ان کے پاس اب کیا فارمولا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کیا فارمولا ہے. ایک ہی فارمولا ہے کہ پاکستان کے اندر رول آف لا قائم کریں. اس ملک کے اندر جب تک لوگوں کو, انویسٹرز کو, جو باہر سرمایہ کار ہیں, جو سب سے بڑی آپ کی طاقت اوورسیز پاکستانی ہیں, جب تک ان کو اعتماد نہیں ہوگا پاکستان کے جسٹس سسٹم پہ, انویسٹمنٹ نہیں آنے لگی اور سرمایہ کاری نہیں آئے گی, تو ہم تو ایسے کر کے بھیک مانگ کے کھڑے ہوں گے کہ کہیں سے کوئی ہمارا دوست ملک ہمیں پیسے ڈالرز دے دے. تو اصل تو ڈالرز آنے ہیں سرمایہ کاری سے. وہ تب آئیں گے جب ان کو اعتماد ہو پاکستان کے جسٹس سسٹم پہ. تو جب گورنمنٹ سپریم کورٹ اور آئین کے مطابق جو فیصلہ کرتا ہے کہ الیکشن ہونے ہیں 14 مئی کو, گورنمنٹ وہی نہیں مانتی, دھمکیاں دیتی ہے چیف جسٹس کو, اوپنلی کہتی